बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। दीगर आम खबरों से पहले आज इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा स्टांस लिया। आम तौर पर वो बगैर वजह बताए इस तरह का स्टांस लेते नहीं है। जिस तरह हमने देखा कि 22 अगस्त का जलसा मुलतवी हुआ तो पता चला कि जी इस्टेब्लिशमेंट की जाने से बाकायदा रब्ता किया गया था, बताया गया था इस्लामाबाद की हालात का, खतोखाल का और स्पेशली जो रेड जोन है उसके हालात के हवाले से, तो जिसकी बिना पर 8 सितंबर की इजाज़त मिली थी। फिर इमरान खान साहब ने ये कहा कि भाई इस्टेब्लिशमेंट जो है जो वादे किए थे वो पूरे नहीं किए 8 सितंबर को। फिर लाहौर वाला इंसिडेंट भी आपके सामने था। तो अब एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हाइप थी। उस हाइप का इजाज़तनामा रिक्वायर्ड था, एनओसी रिक्वायर्ड था, वो था रावलपिंडी का जलसा। तो इमरान खान साहब ने आज अचानक से रावलपिंडी का जो जलसा है वो मनसूख कर दिया है। और ये इमरान खान साहब ने कहा है कि सहाफ़ी हज़रात से कि ये नहीं, इन्होंने इजाज़त तो देनी नहीं थी और यहाँ इस तरह की सब चीज़ें। आमतौर पर इमरान खान साहब इस तरह का स्टांस लेते नहीं हैं। अब चैस के शायद 1 या 2 दिन के अंदर अली अमीन गंडापुर या किसी और ज़रिए से ये बात सामने आए कि फ़ैसला क्यों किया गया है, यानी रावलपिंडी का जो जलसा जिससे मुतल्लिक ये कहा जाता है कि रावलपिंडी नहायत अहमियत का हामिल है जलसा, और उसके बाद फिर लाहौर का जलसा 5 अक्टूबर का था। तो अब खान साहब ने वो जलसा मनसूख किया है। हालांकि ये वो जलसा था जिसको मियाँ वाली उनके अपने आबाई इलाके के ऊपर फोकियत दी गई थी। उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं, अभी ये मियाँ वाली जाना, पहले हमने रावलपिंडी का जलसा करना है, उसके बाद हमने लाहौर आना है, लाहौर के बाद हमने कराची आना है। तो खान साहब ने अचानक ये 28 सितंबर का जो जलसा है मुलतवी किया। सबसे पहले अपने लोगों को बताया कि मुलतवी करते हैं, क्योंकि जुमरात थी, उनकी मुलाकात भी थी। फिर वो जो तोशाखाना 2 केस था उसकी समाअत थी। फिर सहाफ़ियों से भी गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हम लाहौर हाई कोर्ट का जो रावलपिंडी बेंच है ना, उसमें 28 तारीख के जो जलसे की दरख्वास्त है वो वापस ले रहे हैं। रावलपिंडी में जलसे की दरख्वास्त वापस ले ली है। अभी लाहौर के जलसे का मुझे नहीं मालूम, लेकिन रावलपिंडी के हवाले से वो कह रहे हैं। उन्होंने कहा ये हम वापस ले रहे हैं, और लेकिन हम इतना ज़रूर करेंगे, अब रावलपिंडी में भरपूर तरीके से 28 तारीख को एहतजाज किया जाएगा। अच्छा, और रही बात वकला की, तो हमारे वकला की जान से वो कॉल है कल बरोज़ जुम्मा सुप्रीम कोर्ट के बाहर रावलपिंडी बार और इस्लामाबाद के जितने वकला हैं वो एक अदद एहतजाज रिकॉर्ड करेंगे सुप्रीम कोर्ट के बाहर। मतलब इमरान खान साहब ने जलसा गाह के हवाले से जो मुश्किलात थी, अब उन जलसे की बजाय अपने आपको एहतजाज के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। और मेरे लिए डेफिनेटली बहुत है कि अगर उस तरफ जलसे को एहतजाज में बदलना शुरू कर दिया तो ये डेफिनेटली अहम है। और कहा जा सकता है कि ये वो रिहर्सल कराने जा रहे हैं इमरान खान साहब, जो अभी आने वाले दिनों में एक तहरीक है जो सर उठाए बैठी है, क्योंकि स्पेशली ये आइनी तरमीम के हवाले से और आइन को जिस तरीके से अपने मुताबिक मोड़ने की जो कोशिश की जा रही है, उसके बाद फिर जिस तरीके से पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल फोर्स के साथ जो किया जाना है और मखसूस नशस्तें और फिर दीगर तमाम चीज़ें, तो एक बहुत बड़ा एहतजाज है जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ जो वोटर वो भी सड़क पे आएगा। शायद उसकी रिहर्सल है, लेकिन अभी भी मेरे दिमाग में कहीं है कि कोई ना कोई ऐसी पैगाम रसानी शायद अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से हुई है या कुछ ऐसा है। शायद 1-2 दिन में वो वाज़ेह हो, क्योंकि नहीं, खान साहब सॉलिड लॉजिक बताए बगैर इस तरह नहीं करते, उनकी तबीयत है नहीं जितनी हमारी प्रैक्टिस है। और उन्होंने बहरहाल ये कहा कि अब हम वो एहतजाज करेंगे। और वैसे भी उन्होंने हमारी एक और ख़बर की भी तस्दीक की इस दौरान। और वो जो बात हम कल से कर रहे थे कि अब इस्टेब्लिशमेंट से किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे, तो जो कल हमने रिपोर्ट किया था वो कहते हैं हाँ अली अमीन गंडापुर के हवाले से वो बात मेरी बिल्कुल दुरुस्त है जी, और किसी किस्म का मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं। साफ़ी ने कहा ना, रऊफ़ हसन साहब तो कह रहे हैं कि हमारे दरवाजे खुले हुए हैं। उन्होंने कहा रऊफ़ हसन को कोई गलत फहमी हो गई है, हमारा कोई मामला नहीं है इस्टेब्लिशमेंट से, किसी किस्म की कोई बात नहीं होगी, न इस्टेब्लिशमेंट से कोई फ़ायदा है। अली अमीन गंडापुर समेत सबको मैंने हिदायत कर दी है कि इस्टेब्लिशमेंट के लोगों के साथ मुज़ाकरात नहीं करने, इस्टेब्लिशमेंट राइट दिखाकर लेफ़्ट मारती है, अब किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं होगी। रही बात, उन्होंने जेल के हवाले से बताया कि मैं 21 से 22 घंटे वैसी चक्की के अंदर होता हूँ, और सख्तियों के हवाले से बताया, कपड़ों के हवाले से बताया, उन्हें कि सब है। लेकिन शायद ये लोग जानते नहीं हैं कि एक स्पोर्ट्समैन की ज़िंदगी कैसी होती है। यानी इन तमाम चीज़ों का अहदा इमरान खान साहब ने किया है कि मैं तो ज़िंदगी ही स्पोर्ट्समैन रहा हूँ, तो मैंने इन सख्तियों इन तंगियों के साथ ही गुजारा किया है, तो मुझे कोई ऐसी परवाह नहीं है। यहाँ तो ये चीज़ है। फिर बोल रहा हूँ कि 1 से 2 दिन में शायद ज़राए के ज़रिए से ही, नहीं तो इमरान खान साहब अगली पेशी में मंगल तक खुद ही बता देंगे कि ये जलसा मुलतवी क्यों किया, उसको एहतजाज में क्यों तब्दील किया गया है।
ادھر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت تھی جی، جس پہ فرد جرم عائد کرنے کے لیے 2 اکتوبر کی تاریخ دے دی ہے۔ جج ہیں شاہ رخ ارجمن صاحب، انہوں نے 2 اکتوبر کو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی پر فرد جرم کی تاریخ دی ہے اور یہ فکس کیا، اور اس کے علاوہ جو ضمانت کی تھی توشہ خانہ 2 میں، اس کی درخواست پر بھی دلائل مکمل کر لیے گئے ہیں۔ اسپیشل جج شاہ رخ ارجمن صاحب، انہوں نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی۔ یہ عمران خان صاحب بشرا بی بی صاحبہ کی جو FIA کی طرف سے نا اب دلائل ہونے ہیں ضمانت کے حوالے سے۔ اب دیکھیں دلائل اگر مکمل ہو جاتے ہیں اور 2 اکتوبر سے پہلے ضمانت ہو جاتی ہے تو پھر عمران خان صاحب بشرا بی بی کو رہا کیا جا سکے گا، ٹھیک ہے، چاہے اس کے دیگر کئی ایسے مقدمات میں جس میں عمران خان صاحب بشرا بی بی کو اندر رکھنا اس وقت مقصود ہے۔ تو چیزیں تھوڑی گرے میں ہیں اس ٹائپ جو مجھے نظر آ رہا ہے۔ ادھر چیف الیکشن کمشنر کو فواد چودھری صاحب نے منشی کہا تھا نا کہ یہ منشی ہے حکومت کا، جس طرح کا وہ حکم دیتے وہ کر لیتا ہے، تو وہ کیس جو بن گیا تھا فواد چودھری صاحب کے اوپر، تو وہ کیس اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں تھا۔ افضل مجوکا صاحب نے آج ان کو عمران خان صاحب فواد چودھری صاحب کو بری کر دیا اس کیس کے حوالے سے۔ یا یہ صرف چیز کہ وہ بھی الیکشن کمیشن میں فواد چودھری صاحب اپنی پیشیاں علیحدہ سے بھگت رہے ہیں۔ ادھر مریم نواز صاحبہ اور گورنر پنجاب یعنی وزیر اعلیٰ اور گورنر پنجاب دونوں میں ٹھنی ہوئی ہے جی، اور صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی مریم نواز صاحبہ نے۔ ہیلی کاپٹر میں وہ مظفر گڑھ جا رہی تھی کسی تقریب کا افتتاح کرنے کے لیے، اور وہاں پیپلز پارٹی کے گورنر پنجاب جو ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے اہم پوزیشن لی، انہوں نے کہا وائس چانسلر میں اپنی مرضی کا لگانا چاہتی ہوں، وہ اپنی مرضی کا لگانا چاہتے ہیں۔ دراصل پنجاب یونیورسٹی کا معاملہ ہے اور حکومت نے میرٹ اور شفافیت پر کام کرنے کا عزم کیا ہوا ہے۔ ادھر گورنر صاحب کہتے ہیں کہ ثابت کریں کہ میں نے اپنی مرضی کا وائس چانسلر لگوانا چاہتا ہوں، ثابت کریں کہ مجھے کسی نے کوئی پیسوں کی یا کروڑوں کی کوئی آفر کی ہے اور میں تو میرٹ چاہتا ہوں۔ بہرحال یہ معاملہ بن گیا ہے، اور دیکھیں کب یہ بڑے بیچ میں، یعنی ادھر سے چاچو یا ابو اور ادھر سے پارٹی کے سربراہ چیئرمین یا زرداری صاحب کون بیچ میں آتا ہے۔ تو بہرحال میرا ماننا ہے کہ گورنر صاحب اپنا جو لیگل رائٹ ہے جو ان کو قانون اور آئین نے دیا ہوا ہے ایز اے فیڈرل ریپرزنٹیٹیو ان پنجاب، وہ اس کو پریکٹس کر رہے ہیں، اور یہ معاملہ کوئی ضد کا ہے تو، اور وہ بغیر کسی گائیڈ لائن کے نہیں کر رہے ہیں، وہ بغیر قطعاً کسی گائیڈ لائن کے نہیں کر رہے، تو لیکن یہاں معاملہ تھوڑا تھوڑا سیریس نظر آ رہا ہے۔ ایک اور اہم ترین پیش رفت وہ یہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے۔ آج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی سربراہی میں ایک لارجر بینچ تھا جس نے سماعت کی تھی، اور یہ تھا جبری گمشدگیوں میں نا، جو جبری گمشدہ ہوئے افراد ان کی بازیابی کے مقدمات تھے اور ان پر یہ بینچ بنا ہوا تھا۔ تو لارجر بینچ نے آج بہت ہی بولڈ سٹیپ لیا، انہوں نے ISI اور MI کے بریگیڈیئرز اور IB کے انٹیلیجنس بیورو کے ڈائریکٹر پر مشتمل 3 رکنی کمیٹی کو ان کیمرہ بریفنگ کے لیے طلب کر لیا گیا۔ بھائی کدھر غائب ہیں، کہاں ہیں، آپ کے پاس ہیں، ان کو گمشدہ ہیں، ان کو بازیاب کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں، کوئی انڈر کور تو نہیں ہے، یا ان کی کچھ کیا چیزیں ہیں۔ تو ان تمام کے حوالے سے نا جنہوں نے کیمرہ بریفنگ کے لیے طلب کر لیا ہے، یہ مسنگ پرسنس پہ ان کو بلایا گیا، اور یہ بڑا سٹیپ ہے سر، کیونکہ محسن اختر کیانی صاحب اور ان کے بینچ پہ بیشتر ججز کا یہ معاملہ ہے جس میں جہانگیری صاحب بھی ہیں جن کے تو بیڈ روم میں کیمرے شیمرے اور یہ وہ سب چیزیں بھی تھیں۔ ان 6 ججز میں شامل ہیں یہ بینچ کے اکثر افراد، جن کا یہ ماننا ہے کہ جو ایگزیکٹو ہے وہ اپنی مرضی کے فیصلے کرانے کے لیے ان کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی ہے، ان کو دباؤ ڈالتی ہے۔ یہ ان کے خطوط کے اندر ہے، جس کو سیکنڈ کیا تھا لاہور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب نے، اور پھر سرگودا کے ATC کے جج نے بھی۔ تو یہ معاملہ بہت باریک ہے سر، اس میں زبردست ورڈکٹ آنی ہے، کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو تو جو مبینہ طور پر ایکشن کی جو آئین کی جو ترمیم ہے مبینہ، اس میں آرٹیکل 8 ہے ہی ہے کہ ایگزیکٹو کے کمانڈر یعنی اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسیز کو جو ہائی کورٹس ہیں وہ طلب نہیں کر سکتی، اور اس دوران یہ ان کیمرہ بلوایا گیا۔ تو میں نے بتایا کہ نظریہ ضرورت کے لیے آئینی ترامیم ہو رہی ہیں، تو اس میں جہاں ایک طرف آئینی ترمیم میں یہ بات رکھی گئی ہے آرٹیکل 6 میں کہ اب کیونکہ مسلسل اسلام آباد ہائی کورٹ کسی نہ کسی ایجنسی کے ریپرزنٹیٹیو کو بلا رہی تھی، گمشدگیوں کے حوالے سے، MPOs کے حوالے سے، مختلف چیزوں کے حوالے سے، تو آئے دن یہ پیشیاں ہو رہی تھیں۔ تو ترمیم کے اندر یہ ہے کہ آج کے بعد وہ جواب دہ کسی کو نہیں ہے، تو یہ ترمیم سے پہلے یوں بلا لینا یہ ڈیفینیٹلی بہت معنی خیز۔ اب دیکھتے ہیں اس کا کتنا بھاری وزن پڑتا ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے اوپر۔
یہاں یہ چیز ہے. ادھر قاضی صاحب نے جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو جواب دیا, انہوں نے اپنا ذاتی سکور تو سارا سیٹل کیا. انہوں نے بتایا کہ جی جسٹس منیب کتنے خراب ہیں, 11 بجے کے بعد کام نہیں کرتے, ساتھی ججز ان سے تنگ ہیں اور وہ ان کو توجہ نہیں دیتے, ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے, درست رویہ اختیار کرتے, یہ سب چیزیں تھیں. لیکن اصل چیزوں کا جواب نہیں, کہ وہ ہائپ بہت زیادہ ہو گئی ان کے اس جواب کے بعد, کہ بھائی منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں اس سے پہلے بھی جو بینچ تشکیل دیا گیا تھا, یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کمیٹی تھے اس کے ممبران کا جو تعین تھا وہ فل کورٹ نے کیا تھا نا, تو آپ کو یہ ادھر ہی جا کے فیصلہ کرنا, یہ رولز کی بات ہے. تو رولز کا تعین آپ اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے. آپ رولز کا تعین فل کورٹ کے ساتھ ہی کریں گے جیسے ہوا تھا. وہ آپ نے کیوں کیا کہ صبح آرڈیننس آیا, دوپہر کو پاس ہوا, رات کو اپنے کمیٹی اپنی مرضی کی تبدیل کر لی. اس کا مطلب ہے کہ میلافائڈ کوئی انٹینشنز آپ کی موجود ہے. تو انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے لیگل کوشچنز کا جواب نہیں دیا. ہاں, اپنے ذاتی سکور ضرور اسکیٹل کیا کہ جسٹس منیب اختر ایک اچھے جج نہیں ہے, ایک اچھے کولیگ نہیں ہے, ایک عمدہ جج کی طرح وہ اپنا کام نہیں کر رہے. بیسیکلی انہوں نے یہ چیز کی ہے. تو اب دیکھیں لیگل سکور وہ نہیں سیٹ کر سکے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.